अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जदीद नूरानी क़ईदा के प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर आपको खुशामदीद। अल्हम्दुलिल्लाहि अज़्ज़ा वजल आज हम सूरतुल मारिज की तिलावत करेंगे। आइए आज की तिलावत शुरू करने से पहले सूरतुल मारिज के बारे में कुछ मालूमात हासिल करते हैं। सूरतुल मारिज मक्किय्या, सूरतुल मारिज मक्की है। कुरान पाक की सूरत नंबर 70 यानी सूरत नंबर 70 है। आयातुहा 44 इसमें आयात हैं। रुकुआतुहा 2 इसमें 2 रकू हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को भी क्लिक कर लीजिए ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। वीडियो को आखिर तक देखिएगा, इंशाअल्लाहुल करीम आपको बहुत फ़ायदा होगा। आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सअल साइलुम बिअज़ाबिन वाक़िअ। अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में है तो यहाँ पर मद्दे मुत्तसिल होगी। 3 से 5 अलिफ तक खींच कर पढ़ेंगे। 2 पेश की तनवीन के बाद हर्फ बा है तो यहाँ पर इक़लाब होगा, यानी कि तनवीन को मीम से बदलकर गुन्ना ज़मानी करके पढ़ेंगे। 2 ज़ेर की तनवीन के बाद वाव हरूफ़ जर मालून में से है तो यहाँ पर इदगाम माल गुन्ना होगा, यानी गुन्ना करके पढ़ेंगे। सअल साइलुम बिअज़ाबिन वाक़िअ लिलकाफ़िरीन लैसा लहू दाफ़िअ मिनल्लाहि ज़िल मारिज। इसमें दलालत अल्लाह अज़्ज़ा वजल के लाम से पहले नून पर ज़बर है तो इसलिए इस लाम को पुर यानी मोटा पढ़ेंगे। याद रहे कि इसमें दलालत अल्लाह अज़्ज़ा वजल के लाम के अलावा हर लाम हर हालत में बारीक ही पढ़ा जाएगा। वक़फ़ की हालत में जीम की ज़ेर को साकिन करेंगे तो यहाँ पर वक़फ़ की हालत में क़लक़लाए सुग़रा करके पढ़ेंगे। मिनल्लाहि ज़िल मारिज। अल्लाह पाक आपके दिन खुशियों से भर दे। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक फरमाएं। तारुजुल मलाइका, तारुजुल मलाइकतु वर्रूहु इलैहि फी यौमिन कान मिक़दारुहु 50 अल्फ सना। या साकिन से पहले लाम पर ज़बर है तो या लीन इसको लंबा नहीं करेंगे। या साकिन से पहले फाक नीचे ज़ेर है तो या मद्दा एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। या लीन को लंबा नहीं करेंगे और या मद्दा को लंबा करके पढ़ेंगे। 2 ज़ेर की तनवीन के बाद काफ हरूफ इख्फा में से है तो यहाँ पर इख्फा होगा, यानी गुन्ना ज़मानी करके पढ़ेंगे। काफ में क़लक़लाए सुग़रा करके पढ़ेंगे। गोलता को वक़फ़ की हालत में हा साकिन से तब्दील करके पढ़ेंगे। तारुजुल मलाइकतु वर्रूहु इलैहि फी यौमिन कान मिक़दारुहु 50 अल्फ सना फ़स्बिर सब्रन जमीला। 2 ज़बर की तनवीन को वक़फ़ की हालत में अलिफ मद्दा से तब्दील करके पढ़ेंगे। फ़स्बिर सब्रन जमीला इन्नहुम यरौनहु बईदा व नराहु क़रीबा। कमेंट करके हमें रहनुमाई दीजिए। अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। यौम तकूनुस समाउ कल मुहल व तकूनुल जिबालु कल इह्न वला यसअलु हमीमुन हमीमा। 2 ज़बर की तनवीन को वक़फ़ की हालत में अलिफ मद्दा से तब्दील करके पढ़ेंगे। वला यसअलु हमीमुन हमीमा युबस्सरूनहुम यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाबि यौमिइज़िन बिबनीह। दाल मुशद्दिद है तो यहाँ पर क़लक़लाए कुबरा करके पढ़ेंगे। जीम साकिन है तो यहाँ पर क़लक़लाए सुग़रा करके पढ़ेंगे। वाव साकिन से पहले लाम पर ज़बर है तो वाउलीन इसको लंबा नहीं करेंगे। या साकिन से पहले ज़ेर है तो या मद्दा एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। 2 ज़ेर की तनवीन के बाद हर्फ बा है तो यहाँ पर इक़लाब होगा, यानी तनवीन को मीम से बदलकर गुन्ना ज़मानी करके पढ़ेंगे।
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه۔ اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل کے ذریعے آن لائن قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں تو الحمدللہ عز و جل جدید نورانی قاعدہ آن لائن قرآن اکیڈمی میں ہمارے پاس فیمیل اسٹوڈنٹس کے لیے فیمیل سٹاف اور میل اسٹوڈنٹس کے لیے میل سٹاف موجود ہے۔ سکرین پہ دیے گئے نمبرز پر رابطہ فرمائیں، انشاءاللہ الکریم بہت ہی عمدہ انداز میں تجوید و قرأت کے مطابق قرآن پاک کی تعلیم سے آپ کو مستفیض کیا جائے گا۔ وَصَاحِبَتِهِ وَأَخِيهِ وَفَصِيلَتِهِ الَّتِي تُؤْوِيهِ وَمَن فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ يُنْجِيهِ كَلَّا إِنَّهَا لَظَىٰ نَزَّاعَةً لِلشَّوَىٰ تَدْعُو مَنْ أَدْبَرَ وَتَوَلَّىٰ وَجَمَعَ فَأَوْعَىٰ إِنَّ الْإِنسَانَ خُلِقَ هَلُوعًا۔ نیکی کو آگے بڑھائیے، ویڈیو شیئر کریں تاکہ سب کو فائدہ ہو، اللہ آپ کو دنیا و آخرت میں سرخرو فرمائے۔ اِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ جَزُوعًا وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا إِلَّا الْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دائمون۔ الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے تو یہاں پر مد متصل ہوگی، 3 سے 5 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے۔ الذین هم علی صلاتهم دائمون والذین فی اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذین یصدقون بیوم الدین۔ دال مشدد ہے تو یہاں پر قلقلہ کبرا کر کے پڑھیں گے۔ والذین یصدقون بیوم الدین والذین هم من عذاب ربهم مشفقون۔ میم ساکن کے بعد دوسری میم ہے تو یہاں پر ادغام شفوی ہوگا، یعنی غنہ کر کے پڑھیں گے۔ نون ساکن کے بعد عین حروف حلقی میں سے ہے تو یہاں پر نون ساکن میں اظہار ہوگا، نون ساکن کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، غنہ نہیں کریں گے۔ با مشدد ہے تو یہاں پر قلقلہ کبرا کر کے پڑھیں گے۔ میم ساکن کے بعد دوسری میم ہے تو یہاں پر بھی ادغام شفوی ہوگا، یعنی غنہ کر کے پڑھیں گے۔ والذین هم من عذاب ربهم مشفقون ان عذاب ربهم غیر مأمون۔ حمزہ ساکن ہے تو اس کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے۔ ان عذاب ربهم غیر مأمون والذین هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين۔ کھڑی زبر کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے تو یہاں پر مد منفصل ہوگی، 2 سے 3 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے۔ واو ساکن سے پہلے زبر ہے تو واولین اس کو لمبا نہیں کریں گے، یا ساکن سے پہلے زبر ہے تو یالین اس کو بھی لمبا نہیں کریں گے۔ نون مشدد ہے تو یہاں پر غنہ آنی کر کے پڑھیں گے۔ إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون۔ با حروف قلقلہ میں سے ہے تو یہاں پر قلقلہ صغریٰ کر کے پڑھیں گے۔ الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے تو یہاں پر مد متصل ہوگی، 3 سے 5 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے۔ یہاں پر بھی کھڑی زبر کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے تو یہاں پر مد متصل ہوگی،
3 سے 5 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ وَالَّذِينَ هُمْ بِشَهَادَاتِهِمْ قَائِمُونَ وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ أُولَئِكَ فِي جَنَّاتٍ مُكْرَمُونَ. کھڑی زبر کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے تو یہاں پر مد متصل ہوگی. 3 سے 5 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے. نون مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے تو یہاں پر ہم غنہ آنی کر کے پڑھیں گے. 2 زیر کی تنوین کے بعد میم حروف غیر معلوم میں سے ہے تو یہاں پر ادغام مع الغنہ ہوگا. یہاں پر بھی غنہ کر کے پڑھیں گے. اولئک فی جنات مکرمون. آیت نمبر 35 یعنی 35 پر سورۃ المعارج کا پہلا رکوع کمپلیٹ ہوا. اب آیت نمبر 36 سے ہم رکوع نمبر 2 سٹارٹ کریں گے. فَمَا لِلَّذِينَ كَفَرُوا قِبَلَكَ مُهْطِعِينَ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ عِزِينَ أَيَطْمَعُ كُلُّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ أَن يُدْخَلَ جَنَّةَ نَعِيمٍ كَلَّا إِنَّا خَلَقْنَاهُمْ مِمَّا يَعْلَمُونَ كَلَّا إِنَّا خَلَقْنَاهُمْ مِمَّا يَعْلَمُونَ فَلَا أُقْسِمُ بِرَبِّ الْمَشَارِقِ وَالْمَغَارِبِ إِنَّا لَقَادِرُونَ عَلَىٰ أَن نُّبَدِّلَ خَيْرًا مِّنْهُمْ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ فَذَرْهُمْ يَخُوضُوا وَيَلْعَبُوا حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي يُوعَدُونَ يَوْمَ يَخْرُجُونَ مِنَ الْأَجْدَاثِ سِرَاعًا كَأَنَّهُمْ إِلَىٰ نُصُبٍ يُوفِضُونَ خَاشِعَةً أَبْصَارُهُمْ تَرْهَقُهُمْ ذِلَّةٌ ذَلِكَ الْيَوْمُ الَّذِي كَانُوا يُوعَدُونَ. صدق اللہ العظیم. آیت نمبر 44 پر سورۃ المعارج کے 2 رکوع اور سورۃ المعارج کمپلیٹ ہوئی. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں تجوید و قرات کے مطابق قرآن پاک کی تعلیم حاصل کر کے اس کی تلاوت کرنے اور اس کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.